تبرے سے میری پہچان عالمگیر ہو جائے۔ محترم جناب دیور رضوی صاحب مدثرہ تھے، آئیے میں تعمیل حکم میں گزارش کر رہا ہوں، محترم جناب نگر مجیدی صاحب سے تشریف لائیں، بارگاہ ہے معصوم خراج عقیدت لائیں، نعرہ سلوات سے سوال فرمائیے۔ ٹکرائے یہ زمین ابھی آسمان سے، ٹکرائے یہ زمین ابھی آسمان سے، ہٹ جائیں گر امام زمان درمیان سے۔ ٹکرائے یہ زمین ابھی آسمان سے، ٹکرائے یہ زمین ابھی آسمان سے، ہٹ جائیں گر امام زمان درمیان سے، بس اتنا یاد رکھو کہ حیدر کے بغض میں، بس اتنا یاد رکھو کہ حیدر کے بغض میں۔ آئی تشریف لے، سلوات بھیجے بر محمد والے، کہ ٹکرائے یہ زمین ابھی آسمان سے، ہٹ جائے گر امام زمان درمیان سے، بس اتنا یاد رکھو کہ حیدر کے بغض میں پورے جہنمی ہو ادھوری اذان سے۔ بس اتنا یاد رکھو کہ حیدر کے بغض میں، بس اتنا یاد رکھو کہ حیدر کے بغض میں پورے جہنمی ہو ادھوری اذان سے، پورے جہنمی ہو ادھوری اذان سے۔ اور یہ شعر خاص طور سے بنا رہا کہ پورے جہنمی ہو ادھوری اذان سے، اور فضا کے لب پر رہتی ہے مدحت بتول کی، فضا کے لب پر رہتی ہے مدحت بتول کی، سونا نکلتے دیکھا ہے چاندی کی کان سے۔ فضا کے لب پر رہتی ہے مدحت بتول کی، فضا کے لب پر رہتی ہے مدحت بتول کی، سونا نکلتے دیکھا ہے چاندی کی کان سے، فضا کے لب پر رہتی ہے مدحت بتول کی، سونا نکلتے دیکھا ہے چاندی کی کان سے۔ ایک سلوات بھیجے مر محمد والے، ابھی بنارس میں 1400 سالہ شہادت مولا کائنات کے سلسلے میں مسلمہ ترہی ہوا تھا، اس کا مصرعہ تھا کہ 14 صدیوں سے علی کا غم ہمارے دل میں ہے۔ چند شعر مولا فرمالے کہ لب پہ ہے ناد علی، حیدر کی الفت دل میں ہے، لب پہ ہے ناد علی، حیدر کی الفت دل میں ہے، گردش دورہ سنا ہے آج کل مشکل میں ہے، لب پہ ہے ناد علی، حیدر کی الفت دل میں ہے، گردش دورہ سنا ہے آج کل مشکل میں ہے، گردش دورہ سنا ہے آج کل مشکل میں ہے، ایسی محفل سے مجھے محفوظ رکھ پروردگار، ایسی محفل سے مجھے محفوظ رکھ پروردگار، حق میں باطل ہے جہاں اور حق جہاں باطل میں ہے، ایسی محفل سے مجھے محفوظ رکھ پروردگار، ایسی محفل سے مجھے محفوظ رکھ پروردگار، حق میں باطل ہے جہاں اور حق جہاں باطل میں ہے، تو سقیفہ کا مسافر میری منزل ہے غدیر، تو سقیفہ کا مسافر میری منزل ہے غدیر، فرق بنیادی یہی تو عالم و جاہل میں ہے، تو سقیفہ کا مسافر میری منزل ہے غدیر، تشریف لائیں، تو سقیفہ کا مسافر میری منزل ہے غدیر، فرق بنیادی یہی تو عالم و جاہل میں ہے، فرق بنیادی یہی تو عالم و جاہل میں، یہ شاید ملاحظ کروں کہ فرق بنیادی یہی تو عالم و جاہل میں ہے، اللہ اللہ حضرت عباس کا روب و جلال۔ ایک سلوات بھیجے مر محمد والے محمد، خطیب مجلس خطیب نہج البلاغہ علی جناب مولانا سید قمبل صاحب قبلہ تشریف لا چکے ہیں، جو حضرات باہر ہیں ان سے گزارش ہے کہ برائے کرم فرش ادب تشریف لے آئیں۔ ایک سلوات بھیجے مر محمد والے، کہ ایسی محفل سے مجھے محفوظ رکھ پروردگار، حق میں باطل ہے جہاں اور حق جہاں باطل میں ہے، حق میں باطل ہے جہاں اور حق جہاں باطل میں ہے، اللہ اللہ حضرت عباس کا روب و جلال، اللہ اللہ حضرت عباس کا روب و جلال، اب بھی شور علماء خاموشی ساحل میں ہے، اللہ اللہ حضرت عباس کا روب و جلال، اب بھی شور علماء خاموشی ساحل میں ہے، اب بھی شور علماء خاموشی ساحل میں ہے، امدار مانگ ہے وہی اول وہی آخر ہے، اوسط بھی وہی،
ہے وہی اول وہی آخر ہے، اوسط بھی وہی ہے وہی اول وہی آخر ہے، اوسط بھی وہی، اس کا ماضی حال میں ہے، حال مستقبل میں ہے، ہے وہی اول وہی آخر ہے، اوسط بھی وہی ہے، وہی اول وہی آخر ہے، اوسط بھی وہی، اس کا ماضی حال میں ہے، حال مستقبل میں، یہ بھی شعر قبلہ عرض کر رہا ہوں مدرمہ، اس کا ماضی حال میں ہے، حال مستقبل میں ہے، کیوں نہ آدم ساز ہو اے کربلا تیری زمین، کیوں نہ آدم ساز ہو اے کربلا تیری زمین، میں فخر آدم کا لہو جو تیرے آب و گل میں ہے، کیوں نہ آدم ساز ہو اے کربلا تیری زمین، فخر آدم کا لہو جو تیرے آب و گل میں ہے، اور اس لیے میری منافق سے کبھی بنتی نہیں، اس لیے میری منافق سے کبھی بنتی نہیں، ہے وہی میری زباں پر بھی جو میرے دل میں ہے، اس لیے میری منافق سے کبھی بنتی نہیں، اس لیے میری منافق سے کبھی بنتی نہیں، ہے وہی میری زباں پر بھی جو میرے دل میں ہے، اور قدموں پر سر رکھتے ہی مرضی سرور مل گئی، قدموں پر سر رکھتے ہی مرضی سرور مل گئی، مہور کا یہ پہلا قدم ہی آخری منزل میں ہے، قدموں پر سر رکھتے ہی مرضی سرور مل گئی، قدموں پر سر رکھتے ہی منزل مرضی سرور مل گئی، ہر کا یہ پہلا قدم ہی آخری منزل میں ہے، اور جب نہ اپنے گھر پہ ہو نیر تو یہ کر لو یقین، جب نہ اپنے گھر پہ ہو نیر تو یہ کر لو یقین، یا کسی مجلس میں ہے وہ یا کسی محفل میں ہے، جب نہ اپنے گھر پہ ہو نیر تو یہ کر لو یقین، یا کسی مجلس میں ہے وہ یا کسی محفل میں ہے۔